الرحمن الرحيم. اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں, کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں. اللہ نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں, کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں. اللہ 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 نے بلایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں, کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں. دربار یہ کیسا ہے پیشانی سے پہلے دل, دربار یہ کیسا ہے پیشانی سے پہلے دل, سجدے میں جھکایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں, سجدے میں جھکایا ہے اللہ کے گھر میں ہوں. مہمان خدا کے فکر نہیں کوئی, اللہ نے کھلانا ہے اللہ کے گھر میں ہوں, اللہ نے کھلانا ہے اللہ کے گھر میں ہوں. سجدے میں اجاگر ہے اور سامنے کعبہ اللہ کے گھر میں ہوں, مولا نے نوازا ہے اللہ کے گھر میں ہوں. اللہ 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 کے گھر میں ہوں, کعبے کا نظارہ ہے اللہ کے گھر میں ہوں. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوفاء الرزاق الفتاح العليم القادر الباسط القاهر العافي المعز المذل السميع البصير الغمام العطف اللطيف الخبير الغليم اللطيف الغفور الشكور العلي الكبير الغفير المقيم الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الباسي الحكيم البدود المجيد الباعث الشهيد الأقوى البكير القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المنيب الحي القيوم الباديد الماجد الواحد الأحد
الشام المقادر مقتدر المقيم المؤخر أول الآخر الظاهر الباجر والمجعل بر التواب والتكيم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامي الغني المغني المانع الضار النافع النور الغادي البديع الباقي الفارس الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم اللهم صل على سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم اللہ الرحمن الرحیم فاذکرونی اذکرکم تم مجھے یاد کرو میں تمہارا چرچا کروں گا دنیا کا یہ قانون ہے کہ سارے غلام اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں سارے نوکر اپنے بادشاہ کو یاد کرتے ہیں لیکن عظیم ہیں وہ غلام اور نوکر کہ جن کو مالک اور بادشاہ یاد کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان تم جس طرح اپنے معبود کو یاد کرو گے تمہارا معبود اسی طرح تمہیں جواب دے گا تم جو گمان کرو گے تمہارے گمان کے مطابق وہ تمہیں نوازے گا تم اس کو جس صفت سے یاد کرو گے اس کا عکس تمہاری ذات کو منتقل کرے گا تم اپنے رب کو بیماری میں یاد کرو گے وہ شفا دے کر تمہیں یاد کرے گا تم بھوک میں اپنے رب کو یاد کرو گے وہ تمہیں
فیر کر کے یاد کرے گا، تم پریشحالی میں اسے یاد کرو گے، وہ خوشحال کر کے تمہیں یاد کرے گا، تم تنگ دستی میں اسے یاد کرو گے، وہ رزق میں کشادگی عطا کر کے تمہیں یاد کرے گا، اور جب تم اللہ کے ذکر کو ورد زبان کرو گے وہ اپنی تمام صفات کے فیضان سے تمہیں نواز دے گا۔ مسلمانوں، تم علم چاہتے ہو، عزت چاہتے ہو، اولاد چاہتے ہو، رزق چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، دشمنوں سے حفاظت چاہتے ہو، گناہوں سے نجات چاہتے ہو، نیکیوں کی توفیق چاہتے ہو، غرض تم جو کچھ بھی چاہتے ہو، سب کا ضامن ایک سرمدی ذکر ہے، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد۔ کتنی بڑی نعمت ہے اس کا اندازہ کرنا مشکل ہے۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے، جب جنتی جب جنت میں پہنچ جائیں گے تو انہیں کوئی غم نہ ہوگا، کوئی فکر نہ ہوگی۔ جنتی جنت میں پہنچ گئے، انہیں کوئی فکر نہیں ہے، کوئی غم نہیں ہے، مگر اس لمحے بھی انہیں یہ افسوس ہوگا کہ جو دنیا میں ہم نے لمحہ اور وقت بغیر یاد خدا میں گزار دیا۔ مسلمانوں، یہ حال تو جنت والوں کا ہے کہ جنت میں پہنچ کر بھی ان لمحات پر افسوس کر رہے ہیں جو یاد خدا سے غفلت میں گزار دیے، تو پھر دوزخ والوں کا کیا حال ہوگا؟ کل پچھتانے سے بہتر ہے کہ آج اپنے مالک کو یاد کیا جائے، اس کا ذکر کیا جائے۔ آئیے ہم مل کر اللہ کے صفاتی ناموں کا ذکر کرتے ہیں، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر ہر لمحہ، ہر ہر گھڑی، کھو بکھو، سو بسو اپنا ذکر کرنے کی توفیق اور سعادت نصیب فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا باقی انت الباقی، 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 یا شافی انت الشافی، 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 اے میرے مولا، قسمت میری جگہ دے، دونوں جگہ کے مالک، اے میرے مولا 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 مولا، اے میرے مولا مولا مولا، یا
کافی انت کافی یا کافی انت کافی یا کافی انت کافی یا کافی انت کافی یا کافی انت کافی یا کافی انت کافی یا الہی رحم کر لکھ دے میری تقدیر میں روزہ خیر البشر لکھ دے میری تقدیر میں اے میرے رب شہر مکہ سے مدینے کی طرف آنا جانا عمر بھر لکھ دے میری تقدیر میں برسو سے آرزو ہے تیبہ کی جو جستجو ہے برسوں سے آرزو ہے برسوں سے آرزو ہے برسوں سے آرزو ہے تیبہ کی جو جستجو ہے ایک بار پھر دکھا دے ایک بار پھر دکھا دے دونوں جہاں کے مالک اب ہم انشاءاللہ بارگاہ سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استغاثہ کریں گے. سے پہلے الحمدللہ ثم الحمدللہ کل جو مہینہ شروع ہو رہا ہے یعنی ابھی مغرب میں جو چاند طلوع ہوگا وہ ماہ ذیقعد کا چاند ہوگا, اور ماہ ذیقعد اسلامی سال کا گیارہواں مہینہ ان قریب ہم اس پیارے مہینے میں سانس لینے والے ہیں. وہ مقدس مہینہ, وہ پہلا مہینہ کہ جس میں جنگ اور قتال حرام ہے. یہ ماہ ذیقعد قعود سے ماخوذ ہے اور قعود کے معنی بیٹھنے کے ہوتے ہیں. یہ بزرگ مہینہ ہے اور ان چار حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جس کے لیے قرآن مجید میں فرمایا گیا منہا اربعۃ الحرم. یہ مہینہ کہ جس کی پہلی تاریخ میں اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دینے کے لیے 30 دنوں کا وعدہ فرمایا, اور قرآن مجید کے پہلے پارے میں تفصیل سے یہ واقعہ مذکور ہے. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کی 5 تاریخ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ شریف کی بنیاد رکھی ہے. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البیت و اسماعیل, اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس کو مذکور فرمایا. اور یہی وہ مہینہ ہے کہ جس کی 14 تاریخ کو حضرت یونس علیہ السلام جو ہیں وہ مچھلی کے پیٹ سے آزاد ہوئے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وظنون اذ ذهب مغاضبا فظن ان لن نقدر علی فنادى فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. مسلمانوں, یہ بڑا مقدس مہینہ ہے, بڑا پیارا مہینہ ہے. کتاب الشہور میں, فضائل الشہور میں بڑی فضیلتیں اس مہینے کی وارد ہوئیں. اس مہینے میں جو کوئی شخص ایک روزہ رکھ لے اللہ پاک اسے حج مقبول کا ثواب عطا فرماتا ہے, اور حج مقبول کے ساتھ ساتھ ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب بھی اسے ملتا ہے جو ایک نفلی روزہ رکھ لے. یہی وہ مہینہ ہے کہ جس میں ایک ساتھ کوئی عبادت کر لے اللہ پاک اسے 1000 ساتوں کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے.
خاص کر اس مہینے میں پیر کے دن کی بڑی اہمیت ہے. پیر کے دن جو کوئی روزہ رکھے وہ ہزار برس کی عبادت سے زیادہ ثواب پا لیتا ہے. تمام خواتین حضرات اس بات کو نوٹ کر لیں اور یہ فضیلت جو میں بیان کرنے لگا ہوں اس پر ضرور عمل کریں. بڑی آسان سی بات ہے, بڑا آسان سا کام ہے. اس مہینے میں کسی بھی رات چاہے تو کئی بار یہ عمل کر لے, کئی راتوں میں کر لے, چاہے روز کر لے, صرف دو رکعت نماز پڑھنی ہے. جو کوئی اس مہینے میں کسی بھی رات دو رکعت نماز پڑھے اور سورہ فاتحہ کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے, تین مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایک شہید اور ایک حج کا ثواب عطا فرمائے گا اور تمام رات اس کی عبادت والی رات لکھی جائے گی. صرف دو رکعت نماز پڑھنی ہے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے کی تعظیم و توقیر کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے, اس کی ہر ساتھ میں ہمیں اپنی عبادت, اپنی یاد, اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور زیادہ سے زیادہ نفل نماز پڑھنے اور نفلی روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استغاثہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسمع قولنا, اننی فی Oh,
الأبرار سهل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صديق يا عمر يا حسما يا حيدا أشرق الخلاق يا شبيل يا شبيل شامل ہو جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا حضرت سلطان شیخ سید شاہ عبدالقادر جیلانی شیخ اللہ المدد. یا حضرت سلطان شیخ سید شاہ عبدالقادر جیلانی شیخ اللہ المدد. سلطان شیخ سید شاہ عبدالقادر جیلانی شیخ اللہ المدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماغ محتاج تو حاجت روا المدد یا غوث آدم سیدا. مشکل کشا بالخیر یا حضرت شیخ محی الدین. مشکل کشا بالخیر یا حضرت شیخ محی الدین. مشکل کشا بالخیر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امداد کن امداد کن اس بندے غم آزاد کن شاد کن یا غوثِ آدم دستگیر. امداد کن امداد کن از بندِ غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوثِ آدم دستگیر. امداد کن امداد کن از بندِ خدا کا کرم. غوثِ
حضرت غوث اغثنا بإذن الله تعالى يا حضرت غوث اغثنا بإذن الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم خذ يدي يا شاه جيلا خذ يدي اب ہم انشاءاللہ یاسین شریف کی تلاوت کریں گے اس سے پہلے میں آپ کے گوش گزار کرتا چلوں کہ ویسے تو روزانہ ہی غروب آفتاب کے وقت دعائیں بڑی قبول ہوتی ہیں لیکن آج جب ہم غروب آفتاب کے وقت دعائیں کر رہے ہوں گے تو اس وقت کی خاص اہمیت یہ بھی ہے کہ یہ چاند رات میں داخل ہونے کا وقت ہے اور جو چاند رات ہوتی ہے وہ واصلین کے لیے کاملین کے لیے عارفین کے لیے بڑی مبارک اور مقدس رات ہوتی ہے عاملین جو ہے بڑے بڑے عملیات اس رات پہ کرتے ہیں اور بہت مشکل گزار تعویذات جو ہیں وہ اس رات میں بنائے جاتے ہیں اور بڑے اہم اہم وظائف اس رات میں شروع کیے جاتے ہیں اور شیوخ جو ہے اپنے شاگردوں سے جب وظائف پڑھاتے ہیں تو اس چاند رات سے شروع کرتے ہیں یہ بڑی مقبول رات ہے اور اس رات میں بہت سے معمولات ہم نے کتابوں پڑھے جو بڑے اہم ہیں خاص کر اس رات میں سورہ ملک کا پڑھنا بڑی فضیلت کا حامل ہے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا فرمان کہ جو چاند رات کو سورہ ملک پڑھ لے وہ 30 دن تک اگلے مہینے کی 30 دن تک پریشانیوں تکالیف اور رکاوٹوں سے محفوظ ہو جاتا ہے اور سورہ ملک یہ تو وہ سورت ہے اللہ اکبر کہ نبی علیہ السلام نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے سفر و حضر میں کبھی بھی سورہ ملک اور الف لام سجدہ یہ دو سورتیں نبی علیہ السلام نے کبھی پڑھنا موقوف نہیں فرمائی ہمیشہ مداومت کے ساتھ نبی علیہ السلام سورہ ملک پڑھتے اور سورہ الف لام میم سجدہ پڑھتے مسلمانوں خاص کر نبی علیہ السلام نے جو سورتیں مداومت کے ساتھ پڑھی ہیں ہمیں کوشش کر کے وہ سورتیں پڑھنی چاہیے روز رات الف لام میم سجدہ اور سورہ ملک اس کی تلاوت کرنی چاہیے جمعے کے دن جمعے کی نماز سے قبل سورہ کہف پڑھنی چاہیے جمعے کی نماز کے بعد سورہ جمعہ اور سورہ منافقون کی تلاوت کرنی چاہیے اور یہ قرآن مجید کا پڑھنا یہ بڑا بڑا فائدہ مند ہوتا ہے مسلمانوں کے لیے جو بتایا گیا ذکر و اذکار میں عبادتوں میں
افضل ترین عبادت جو ہے وہ قرآن مجید کا پڑھنا ہے. آج بدقسمتی سے ہر مسلمان کے گھروں میں قرآن مجید تو موجود ہے لیکن غلاف میں لپیٹ کر تاک پر سجا دیا گیا ہے اور مسلمان بڑا غافل ہے اس کی تلاوت سے. سورہ ملک خاص کر کے وہ سورت ہے کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ 30 آیتوں والی سورت اپنے پڑھنے والے اہتمام کرنے والے کے لیے استغفار کرتی ہے. قرآن مجید استغفار کر رہا ہے, قرآن مجید کی سورت استغفار کر رہی ہے, اس کی آیتیں استغفار کر رہی ہیں. فرمایا اس حد تک استغفار کرتی ہے کہ پڑھنے والے کی اللہ تبارک و تعالیٰ بخشش فرما دیتا ہے. اور کنز المال شریف میں ایک حدیث کے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص رات کو سورہ ملک پڑھ کر سوئے تو اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے 30 نیکیاں عطا فرماتا ہے, 30 گناہ معاف فرماتا ہے, 30 درجات اس کے بلند فرما دیتا ہے, اور ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو بازو پھیلا کر اس شخص کی حفاظت کرتا ہے. نیکیاں بھی ملی, گناہ بھی معاف ہوئے, درجات بھی بلند ہوئے, اور آفات و بلیا سے حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مقرر ہو گیا اور وہ فرشتہ حفاظت کرتا رہتا ہے بندے کی, سورہ ملک پڑھنے والے کی. اور نبی علیہ السلام کا یہ فرمان بھی آپ سنتے چلے, آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ میری یہ قطعی خواہش ہے, میری یہ قطعی خواہش ہے. نبی علیہ السلام کی خواہش, اللہ اکبر, ہم تمام مسلمانوں کو ضرور نبی علیہ السلام کی خواہش کو پورا کرنا چاہیے. نبی علیہ السلام کی خواہش فرماتے ہیں کہ میری یہ قطعی خواہش ہے کہ یہ سورت یعنی سورہ ملک میری امت کے ہر مومن کے دل میں محفوظ رہے. اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خود بھی پڑھو, اپنے اہل و عیال کو بھی پڑھ کر سناؤ, گھر کے بچوں کو بھی تعلیم دو, پڑوسیوں کو بھی تعلیم دو. یہ سورت اپنے پڑھنے والے کے لیے نجات کا باعث بنتی ہے. قیامت کے دن رب کے پاس یہ سورت رب کے پاس اپنے پڑھنے والے کے لیے جنگ کرے گی اور آتش جہنم سے بچنے کا مطالبہ کرے گی, اور اس کے ذریعے پڑھنے والا عذاب قبر سے بھی محفوظ رہے گا اور اسے جہنم کی آگ سے بھی نجات ملے گی. ایک موقع پر ابن مسعود فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ سورہ ملک کے پڑھنے والا آدمی, ویسے تو جب کوئی آدمی مرتا ہے تو قبر میں آگ اسے جلا دیتی ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سورہ ملک پڑھنے والا جب مرے گا تو آگ اس کے پیر کی طرف آئے گی تو پیر کہیں گے رب کی بارگاہ میں کہ یہ مجھ پر کھڑا ہو کر یا مجھ پر بیٹھ کر سورہ ملک پڑھا کرتا تھا. پھر سر کی طرف آئے گی تو سر کہے گا کہ یہ وہ شخص ہے جس نے, سر کے اندر سے آواز آئے گی کہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے میرے اندر سورہ ملک کو محفوظ رکھا تھا. اور اسی طرح پیٹ کی طرف, آنکھ کی طرف, جہاں سے آگ آئے گی سورہ ملک سفارش کرے گی اور سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں التجا کرے گی اور اس شخص کو آگ سے نجات مل جائے گی صرف سورہ ملک پڑھنے کی وجہ سے. اور ایک بڑا مشہور واقعہ احادیث کریمہ میں ملتا ہے, کئی حدیث کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے, آپ نے اکثر سنا ہوگا حصول برکت کے لیے, کہ صحابہ کرام ایک بار کسی سفر میں تھے اور انہوں نے کہیں خیمہ لگایا ہے. وہ صحابہ, مختلف صحابہ جو روایت کرتے ہیں اس حدیث کو, کہتے ہیں کہ ہم نے خیمہ لگایا تو ہمیں ایک جگہ سے قرآن مجید پڑھنے کی آواز آئی. مسلمانوں, جہاں اس حدیث میں سورہ ملک کی فضیلت ہے وہاں اولیاء کرام کی عظمتوں اور ان کے مقام کا بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قبر میں بھی وہ زندگی کی لذت پاتے ہیں اور قبر میں بھی وہ تلاوت قرآن مجید کرتے ہیں.
صحابہ کہتے ہیں ہم نے خیمہ لگایا, ہمیں اچانک سورہ ملک کے پڑھنے کی آواز آئی, قرآن مجید کی تلاوت کی آواز آئی. ہم نے غور کیا تو ہم نے دیکھا کہ وہاں ایک قبر بنی ہوئی ہے اور قبر سے قرآن مجید پڑھنے کی آواز آ رہی ہے. ایک دو آیات نہیں, پوری سورہ ملک ساری کی ساری سورہ ملک پڑھی گئی. نہ متشابہ لگا نہ کوئی غلطی ہوئی زبر زیر پیش کی, بالکل درست سورہ ملک بغیر متشابہ کے پڑھی گئی. حتی ختمہا اور تلاوت پوری مکمل ہوئی, صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہمیں بڑا تعجب ہوا اور ہم کچھ سمجھے نہیں اس بات کو. جب ہم نے غور کیا تو ہم یقین کے ساتھ کہتے ہیں کہ وہ آواز جو ہے وہ قبر کے اندر سے آ رہی تھی اور بالکل صحیح تلاوت ہو رہی تھی, یعنی پڑھنے والا بالکل حاضر ذہن تھا, اس سے معمولی بھی غلطی نہیں ہو رہی تھی زبر زیر پیش کی, اور اس کا حافظہ بھی بالکل درست تھا, اس نے مکمل درست سورہ ملک پڑھی ہے. ہم بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, سارا ماجرا عرض کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام, فرمایا یہ سورت سورہ ملک کا کمال ہے. جو دنیا میں سورہ ملک پڑھتا ہے یہ سورت قبر میں بھی اس کے ساتھ رہتی ہے اور عذاب کو روکتی ہے اور پڑھنے والے کو عذاب سے نجات دیتی ہے, اور جو دنیا میں اسے پڑھتا ہے قبر میں بھی اسے تلاوت کا شرف حاصل ہوتا ہے. یہاں پر کئی باتیں ہمیں پتا چلی, تو یہ کہ سورہ ملک کی بڑی فضیلت ہے, یہ بھی پتا چلا کہ جب ایک بچہ شکم مادر میں ماں کے رحم میں ہوتا ہے اسی طرح وہ قبر کے پیٹ میں ہوتا ہے, اور جس طرح ماں کے پیٹ میں وہ زندہ ہوتا ہے لوٹ ووٹ کرتا ہے اسی طرح قبر میں بھی وہ زندہ ہوتا ہے. اگر مومن ہوتا ہے کامل ہوتا ہے تو قبر میں بھی زندہ ہوتا ہے, اور دوسری کئی احادیث پر بھی اس پر غماد ہے کہ وہ رزق کھاتا ہے, وہ غذا پاتا ہے, وہ نظر تو نہیں آتا لیکن وہ زندہ ہوتا ہے اور اپنے رب کا ذکر بھی کرتا ہے تلاوت بھی کرتا ہے. مسلمانوں ذرا غور کریں کہ جب ایک عام آدمی, ایک عام شخص جو سورہ ملک پڑھتا ہے دنیا میں, وہ قبر میں زندہ ہے, قبر میں رزق پاتا ہے, لذت پاتا ہے, تو جس پر قرآن مجید نازل ہوا, جو صاحب قرآن ہے اس کے متعلق یہ عقیدہ کیسے رکھا جا سکتا ہے کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ وہ مر کر مٹی میں مل گئے؟ یقیناً یہ مسلمانوں کا عقیدہ نہیں, مومنوں کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی تو نبی ہے, ارے نبی کا ایک ادنا غلام بھی جو دنیا میں سورہ ملک پڑھتا ہو وہ قبر میں زندہ ہے اور قبر میں سورہ ملک کی تلاوت کرتا ہے. نبی کی تو بڑی شان ہے, جس کے غلام کی یہ شان ہے کہ وہ زندہ ہے تو پھر اس آقا کی کیا شان ہوگی جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دنیا میں جلوے دیکھے اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا پیغام جو ہے پوری کائنات کو پہنچایا. یقیناً اس نبی کی بڑی شان ہے. اس حدیث سے ہمیں یہ بھی پتا چلا, اور دوسرا سبق جو ہماری گفتگو کا حصہ تھا وہ یہ کہ مسلمانوں کو روزانہ ہی سورہ ملک پڑھنا چاہیے, اور سورہ ملک ہی نہیں بلکہ قرآن مجید مکمل کی ہمیں تلاوت کرنی چاہیے. یہ عبادتوں میں افضل ترین عبادت ہے, خاص کر نبی علیہ السلام نے جن دنوں میں, جن اوقات میں, جن مواقع پر جو سورتیں پڑھی وہ سورتیں ضرور تلاوت کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آئیے سورہ یاسین کی تلاوت سماعت کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم, إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم, لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم ولو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداد إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام وامتاز اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو
مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلية لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمنت بالله صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سقاني الحب كأسات الوصال فقلت لخمرتي نحوي تعالي سعد ومشت بنحوي في كؤوس فهمت بشكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقضام رموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي فهموا واشربوا أنتم جنودي فساقي القوم بالباب ملالي شربت بذلتي من بعض سكري ولا نتضالوا في واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب محدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال عوضي مثالي كساني خلعة بجراز عزمي وتوجني بتيجان الكمالي وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سبالي وولاني على الأقطاب جمع فحكم نافذ في كل حال فلو القيد سري في بحار لصار الكل غورا في الزمان ولو القيد سري في جبال لدكت وقت بين الرمال ولو القيد سري فوق نار لخمدت واندفت من سر حالي ولو القيد سري فوق ميد لقام بقدرة المولى تعالي وما منها شهور أو ظهور تمر وتنقضي إلا أتاني وتخبرني بما يأتي ويجري وتعلمني فأقصر عن جداري مريديهم وضف واشبغني وافعل ما تشاء فالإسم عالي مريدي لا تخف الله ربي أعطاني رفعة منذ المنالي تبوني في السماء والأرض دقت فشاء السعادة قد بداني بلاد الله ملكي تحت حكمي ووقتي قبل قلبي قد سفاني نذرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصالي درست العلم حتى سرت قطبا ونلت السعادة من مولى الموالي فمن في أولياء الله مثلي ومن في العلم والتشريف حالي رجالي في هباجرهم صيام وفي ظلم الليالي كاللآلي فكل ولي له قدم وإني على قدم النبي عليه الصلاة والسلام بدر الكمال نبي هاشمي مكي حجازي هو جدي به نلت الموالي مريدي لا تقباش فإني عزوم قاتل رعب القتال أنا الجني محيي الدين لقبي وعلى على رأس الجبال أنا الحسني والمختار مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر المشرق مشهور اسمي وعبد القادر مشهور اسمي وعبد القادر مشهور
بحالي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مع دين الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اگلے ہفتے کا وظیفہ نوٹ فرما لیں، 500 مرتبہ یا مسبب الاسباب، ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا مسبب الاسباب پڑھنے، باہر کتابوں کے اسٹال، مکتبۃ المدینہ کے اسٹال پر ایک پیاری کتاب پر اسرار خزانہ ضرور حاصل کریں اسے، اور ساتھ ہی آزادی کارڈ بھی بک دیا جا رہا ہے. سیلانی ویلفیئر کے اسٹال پر نئی کتاب سرکش جنات سے چھٹکارے اور ساتھ میں تفسیر قرآن پاک اور ترجمے کی سیریز دونوں کا ہدیہ 50 روپے میں. اگلے ہفتے کی محافل نوٹ فرما لیں انشاءاللہ، جمعے کے دن 21 اگست بلال مسجد یو پی موڑ اما پاک نارتھ کراچی میں محفل ہوگی. ہر جمعرات کو جامع مسجد سیلانی میں محفل ہوتی ہے عشاء کی نماز کے بعد، جس میں درود اکبر شریف، یاسین شریف کی تلاوت اور شب جمعہ کا درود شریف، مختصر بیان اور پھر خصوصی دعا، شب جمعہ کی دعا، اور دعا کے بعد حضرت علامہ مولانا محمد بشیر فاروق صاحب مدد علی فردن فردن سب سے ملاقات بھی فرماتے ہیں. آپ خواتین و حضرات ضرور اس محفل میں جو شب جمعہ کو منعقد ہوتی ہے تشریف لائیں. انشاءاللہ اگلی اتوار کو بھی یہ محفل اسی طرح منعقد ہوگی. اور آج دعاؤں کی قبولیت کے لیے بہت سے افراد ایسے ہیں کہ جنہوں نے اسارے ثواب کے پرچے بھیجے ہیں، 26 لاکھ درود و سلام کا تحفہ بھی آیا ہے، ایک صاحب نے 3 لاکھ درود و سلام کے تحفہ بھی بھیجا ہے، اور بے شمار تحفے ہیں. آئیے اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم دعا کے لیے چلتے ہیں، اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر. اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما هو احل. یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین بتفعل رحمت للعالمین بتفعل امت رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. الہی ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی، ہمارے بھائی بہنوں کی، ہمارے بیوی بچوں کی، ہمارے کنبے قبیلے کی، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج تک، آج سے لے کر قیامت تک، جتنے ایمان والے آئے ہیں، موجود ہیں، آئیں گے، سب کی، تمام امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما، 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 مغفرت فرما. الہی تیرے بندے، تیری بندیاں ہمارے ساتھ موجود ہیں. آج بھی 3 کینسر کے مریضوں کے پرچے آئے ہوئے ہیں. الہ العالمین ہر ایک پر رحم کر دے، کرم کر دے، فضل کر دے، ہم پر، ہمارے ماں باپ پر، ہمارے گھر والوں پر، ہمارے آقا کی پوری امت پر رحم کر دے، رحم کر دے، رحم، اے رحیم سب پر رحم کر دے، اے رحیم سب پر رحم، اے کریم سب پر کرم کر دے، اے کریم سب پر کرم کر دے، سب پر فضل فرما، سب پر رحم فرما، سب پر تو احسان سے مالا مال کر دے، اپنے احسانات سے مالا مال کر دے. اے مسبب الاسباب، سب کو اسباب سے مالا مال کر، عزتوں سے مالا مال کر، صحتوں سے مالا مال کر، روزیوں سے مالا مال کر، روزیوں سے مالا مال کر، روزیوں سے مالا مال کر، خوشیوں سے مالا مال کر، صحت سے مالا مال کر، تندرستیوں سے مالا مال کر. لال العالمین تیرے کروڑ ہا کروڑ احسان کے ماہ ذی قعدہ شروع ہو چکا، الہ العالمین تو نے یہ مہینہ زندگی میں ایک بار پھر عطا فرما دیا. مولا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور اس کی ہمیں قدر کرنا نصیب فرما. الہ العالمین اس مہینے میں جو تیرے خاص انعامات
اپنے پیارے کلیم موسیٰ پر ہوئے، اپنے پیارے خلیل پر ہوئے، اور اپنے پیارے نبی یونس پر ہوئے علیہ الصلوۃ والسلام. ان تین عظیم نبیوں پر جو خاص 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 کرم ہوئے، الہی اس کرم اور احسان سے ہمیں بھی حصہ عطا فرما. الہ العالمین موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عبادت کا موقع عطا کیا، احسان کا اور اپنے فضل کا موقع عطا کیا، اس احسان و فضل و عبادت سے ہمیں بھی حصہ عطا. اپنے خلیل کو مالک و مولا بیت اللہ کی تعمیرات کا موقع عطا کیا، ہمیں بھی اے اللہ تیرے گھروں کی تعمیرات کا سبب بنا دے، ہمیں بھی دنیا کے چپے چپے پر مصطفیٰ کے غلاموں کو مسجد تعمیر کرنے کا موقع عطا فرما. بلکہ تجھ سے دعا ہے کہ آسمان کے نیچے جتنی ریاستیں ہیں ساری کی ساری ریاستوں کی اے اللہ باغ دوڑ مصطفیٰ کے غلاموں کو عطا فرما. مصطفیٰ کے دشمنوں سے تمام ریاستوں کی ذمہ داریاں چھین لے، مصطفیٰ کے دشمنوں سے تمام ریاستوں کی ذمہ داریاں لے لے، مصطفیٰ کے غلاموں کو تمام ریاستوں کی ذمہ داریاں سپرد کر دے. دنیا کے چپے چپے میں مسجدیں تعمیر کرنے کا موقع عطا فرما. اے اللہ تو نے اپنے یونس کو اس مقدس ترین مہینے میں اے اللہ تو نے مچھلی کے پیٹ سے نکالا، ہم غموں کے پیٹ میں گھرے ہوئے ہیں، ہمیں بیماریوں کے غم ہیں، بے روزگاریوں کے غم ہیں، قرض داریوں کے غم ہیں، ناچاکیوں کے غم ہیں، بچیوں کی عمریں نکلی جا رہی ہیں اس کے غم ہیں، اولاد نافرمان ہو چکی ہے، اولاد والدین کے ہاتھوں سے نکلی جا رہی اس کے غم ہے. اے اللہ ہم غموں کے پیٹ میں جا چکے ہیں، اے اپنے یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالنے والے ہمیں غموں کے پیٹ سے نکال دے، ہمیں غموں کے پیٹ سے نکال، ہمیں غموں کے پیٹ سے نکال، ہمیں غموں کے پیٹ سے نکال دے. ہمارے معاشرے میں نکاح کم اور طلاق زیادہ ہو رہی ہے، نکاح کم اور ناجائز خلا کی اے اللہ صورتیں بڑھتی چلی جا رہی ہے. اے اللہ تو ہمارے معاشرے کے تمام گندے نظام کو ختم فرما دے. آج ہماری عدالتیں جس کو چاہے فوراً خلا دے دیتی ہے، جبکہ وہ خلا نہیں ہے، وہ عورت اسی کے نکاح میں ہے، مگر بدقسمتی سے ایک مرد کے نکاح میں ہوتے ہوئے وہ عورت دوسرے سے نکاح کر کے سوائے اپنا منہ کالا کروانے کی اور کچھ نہیں کر رہی ہوتی. اے کاش ہماری عدالتیں خلا کا جو گندا نظام اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے ہیں اس سے باز آ جائیں اور مسلمانوں کو بدکاری والے راستے پہ چلانے کا نظام ختم ہو جائے. اے اللہ ہمارا معاشرہ گندگی کی طرف نکل چکا ہے، بے شرمی اور بے حیائی کی طرف جا چکا ہے، اسے بے شرمی اور بے حیائی سے چھٹکارا عطا فرما. سب کے گناہوں کو معاف کر دے، عذاب قبر سے بچا لے، دوزخ کی آگ سے بچا. اے اللہ جان کر انجانے میں ہم سے جتنے گناہ ہو گئے، ہم اس مقدس ترین مہینے میں اس کے ابتدائی لمحات میں اپنی زندگی بھر کے تمام گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، معافیاں مانگتے ہیں. ہماری معافیاں ہماری توبہ قبول فرما. الہ العالمین ہمیں اس مہینے کے روزے رکھنا نصیب فرما، اس مہینے کی شب داریاں نصیب فرما، اس مہینے کے روزانہ نفل نصیب فرما، اس مہینے میں صدقات و خیرات کرنا نصیب فرما. یہ مہینہ اچھے اچھے کام کا ہے، اے اللہ اس مہینے میں اچھے اچھے کام کی توفیق عطا فرما. سب سے بڑی بات کہ یہ مہینہ حرمت والا ہے، عزت والا ہے، شرافت والا ہے، تیری پسند کا مہینہ ہے، اور لاکھوں لاکھ لوگ اس مہینے میں حج کا سفر کریں گے. مولا کریم ہمیں بھی اس مہینے کی قدر عطا فرما، اور ہمیں بھی اس مہینے میں حج کا سفر نصیب فرما. اگر ہمارے مقدر میں اس سال یہ سفر نہیں تو آئندہ سال ہمارا مقدر کر دے، آئندہ سال ہمارا مقدر کر دے، آئندہ سال ہمارا مقدر کر دے. الہی ایک شخص کامران جو ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ مجھے زندگی کا آخری اسٹیج بتا دیا گیا ہے، میں کینسر کا مریض ہوں، دعا کرو میرا
مرض ختم ہو جائے. الہ العالمین جس مریض کو ڈاکٹر کہہ دیں کہ تیرا اب آخری اسٹیج ہے, اس کی ہمت پر سلام ہے. الہی اس کامران کو بھی اور روح زمین کے تمام مریضوں کو کامران کر دے, سب کو کامیاب اور کامران کر دے, ہر ایک کا مرض دور کر دے. یا اللہ ہم سب کے, ہمارے ماں باپ کے, ہمارے بھائی بہنوں کے, ہمارے بھی بچوں کی, پوری امت کے امراض دور فرما. یہ لاکھوں لاکھ جو درود و سلام پڑے گئے ہیں, ان درود و سلام کا صدقہ الہی سارے مریضوں کو صحت دے, اپنے خزانوں سے رزق دے, اپنے خزانوں سے رزق دے, قرض سے سب کو خلاصی دے. یا اللہ بے اولادوں کو اولاد دے, اولاد والوں کو اولاد کی خوشیاں دے. جن بچیوں کی عمریں شادی کی ہو گئی ہیں, جلدی ان کی شادیاں کروا دے, جلدی ان کی رخصتیاں کروا دے. جن بچیوں کی عمریں نکلی جا رہی ہیں, ان کو عمریں نکل جانے سے بچا لے, اور اس عمر میں ان کو جلدی ان کے ہاتھ پیلے کر دے. اچھے گھرانوں میں رشتے عطا کر, اچھے گھرانوں میں رشتے عطا فرما. جتنے شوہر بیوی الگ ہیں, ان کی جدائیاں ختم فرما دے. یا اللہ روٹھوں کو منا دے, بچھڑوں کو ملا دے, اسیران اور غازیان کو رہائی عطا فرما دے. ایک بار پھر تجھ سے دعا ہے کہ ہماری عدالتوں میں کئی سالوں سے, کئی عشروں سے ناجائز کھلا دے دیے جاتے ہیں, ہمارے جج دے دیتے ہیں, جبکہ وہ کھلا نہیں ہے, عورت اسی کی بیوی ہوتی ہے. الہ العالمین اس نظام کا بھی اور ہر برے نظام کا خاتمہ فرما دے. ہم سب کی اور پوری امت کی جملہ بیماریاں پریشانیاں دور فرما, سب کی جائز دعائیں مرادیں پوری فرما. وطن عزیز پاکستان کو صبح قیامت تک سلامتی عطا فرما. نبی کے غلاموں کو اس کی خدمت کا موقع عطا فرما, نبی کے چاہنے والوں کو خدمت کا موقع عطا فرما, نبی کے دشمنوں سے تمام طاقتیں سلب کر لے. آمین یا رب العالمین. جب دم واپسی ہو یا اللہ, سامنے ہو چہرہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعلان سماعت فرمائیں. اگلے ہفتے کا وظیفہ, ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا مسبب الاسباب, یا مسبب الاسباب. الحمدللہ باہر کتابوں کے اسٹال, پیاری پیاری کتابیں, سیلر ویلفیئر کے اسٹال پر جنات سے چھٹکارے اور قرآن مجید کے ترجمہ و تفسیر کی سیریز صرف 50 روپے ہدیے میں دستیاب ہیں. مکتبۃ المدینہ کے اسٹال پر انمول خزانے دستیاب ہیں. آپ خواتین و حضرات ضرور حسب استطاعت ان کتابوں کو حاصل کریں. انشاءاللہ جمعرات کے دن جامع مسجد سیلانی میں ہر جمعرات کی طرح شب جمعہ کی محفل عشاء کی نماز کے بعد, جمعے کے دن بلال مسجد نارتھ کراچی میں قصیدہ بردہ شریف کی محفل عشاء کی نماز کے بعد, اور پھر انشاءاللہ اتوار کو ہم اور آپ یہاں ختم قادریہ کی محفل میں جمع ہوں گے. الحمدللہ 3 روزہ تربیتی نشست برائے حج کل سے شروع ہو چکی ہے اور آج اس کا دوسرا دن ہے. حج پر جانے والے افراد اور بالخصوص حج کے حوالے سے معلومات جو حاصل کرنا چاہتے ہیں, جو منا عرفات اور مزدلفہ کی باتیں سننا چاہتے ہیں, اور مدینہ طیبہ کے آداب, حاضری کے آداب, اور مدینہ طیبہ میں رہتے ہوئے کس طرح زندگی بسر کرنی چاہیے, اور مدینہ طیبہ میں رہتے ہوئے کس طرح کن مقبول اور مقدس مقامات پر حاضر ہو کر دعائیں کرنی چاہیے, کس طرح دعائیں کرنی چاہیے, تمام باتیں, اور پھر حج عمرے اور مدینہ طیبہ کی حاضری کے حوالے سے سوال جواب. بقیہ جو 2 دن رہ گئے نشستوں میں, ان تمام امور پر گفتگو ہوگی اور تمام معاملات پر تفصیلی بحث ہوگی. آپ خواتین حضرات جو حج پر جا رہے ہیں, وہ ضرور بے ضرور ان 2 روزہ, بقیہ 2 روزہ تربیت نشست کی, جو کہ میمن مسجد مستحدین گارڈن کھوری گارڈن میں منعقد ہو رہی ہیں, ضرور شرکت فرمائیں. رات 9:15 تا 11:15 ان نشستوں کے اوقات ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بار بار اپنے اہل خانہ کے ساتھ حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علیک یا سید انبیاء والمرسلین,
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان. الہی ہماری اس نماز مغرب کو قبول فرما لے, اثر مغرب کی جانے والے اعتکاف کو قبول فرما. ہفتے بھر جو بہنوں نے بھائیوں نے اوراد وظائف پڑھے, لاکھوں لاکھ درود و سلام پڑھے, اور ہم نے اثر مغرب جو اوراد وظائف پڑھے, ختم قادر شریف پڑھا, تلاوت قرآن مجید کیا, اور غروب آفتاب کے وقت دعائیں کی, مولا ان تمام اوراد وظائف کو, دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اے اللہ رب کریم, اس کا ثواب ہمارے عمل ناقص کے مطابق دے, اپنے کرم کی شان نشان مرحمت فرما. حدیت تحفت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا. نبی علیہ السلام کے وسیلے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک, آج سے لے کر قیامت تک جتنے مسلمان مرد اور دنیا میں تھے ہوں گے, بالخصوص ہم سب کے تمام سابقین عزت کر بادود صحبہ اولیاء رب و اجداد کنبے قبیلے والوں کو اس کا ثواب پہنچا دے. اے اللہ تمام ہمارے سابقین کی مغفرت کر, جو بخشے ہوئے ان کے درجات کو بلند کر, ہم جو زندہ ہمیں ایمان پر استقامت دے, ایمان پر خاتمہ فرما, مومنین کے ساتھ ہمارا حشر فرما. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. ان شاء الله سوره ملک کی تلاوت ہوگی, اپ خواتین حضرات اسے سماعت کریں ان شاء الله. اس کے بعد صلاۃ والسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا, ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت, فارجع البصر هل ترى من فتور, ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعددنا لهم عذاب السعير, وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور, تكاد تميز من الغيظ, كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير, قالوا بلى قد جاءنا نذير, فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير, فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به, إنه عليم بذات الصدور, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا, فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور, أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا, فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير, أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض, ما يمسكهن إلا الرحمن, إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن, إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه, بل لجوا في عتب ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سبيا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل رأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا, فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا, فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين. مدینے کے زائر سلام ان سے کہنا, مدینے کے زائر سلام ان سے کہنا,
تڑپتے ہیں تیرے غلام ان سے کہنا مدینے کے ضائع بڑی چاہت سلام
سلام ان سے کہنا تڑپتے ہیں میرے غلام صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشموش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر وطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف البراء مصباح الظلم جميل الشيخ شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مقلوبه والمقلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريب رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيل سناف الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله بنور جماله بلغ العلا بثمانه كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلم تسليما دنيا میں ہر آفت سے بچانا مولا عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا بیٹھے جو در پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.